अस्सलामुअलैकुम। IT फॉर ऑल की जानिब से मैं हूं वसीम अब्बास। आज की इस वीडियो के अंदर हम ऑनलाइन अर्निंग के बारे में बात करेंगे और ऑनलाइन अर्निंग का एक ऐसा तरीकाकार आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जिसमें आप लोग डेली $10 तक अर्न कर सकते हैं। ये जो तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, ये आप लोगों ने गूगल के साथ काम करना है और गूगल के साथ काम करके आप लोग डेली $10 तक अर्न कर सकते हैं। सिर्फ तरीकाकार नहीं समझाऊंगा, बल्कि इसी वीडियो के अंदर आप लोगों को लाइव पेमेंट प्रूफ भी दिखाऊंगा डेली $10 अर्निंग का। तफसीलात की जानिब बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सब्सक्राइब बटन के सामने जो बेल आइकन है उसके ऊपर लाजमी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली तमाम ऑनलाइन अर्निंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। बात हो रही थी ऑनलाइन अर्निंग की और आपके साथ एक ऐसा ऑनलाइन अर्निंग का तरीकाकार शेयर करूंगा जिसमें आप लोगों ने गूगल के साथ काम करना होगा और डेली आप लोग $10 तक अर्न करेंगे। देखिए, आपको पता है कि मैं डेली बेसिस पर आप लोगों के साथ ऑनलाइन अर्निंग से मुतल्लिक वीडियो अपलोड करता हूं और आप लोगों को कोई ना कोई आइडिया देता हूं कि आप लोग किन तरीकों से अर्निंग कर सकते हैं। अब लाजमी नहीं है कि जितने बंदों ने वीडियो देखी है वो तमाम लोग अर्निंग करें। उसकी वजह यह है कि जितने भी लोग वीडियो देखते हैं उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बात को सीरियस लेते हैं, जो वीडियो को सुनने के बाद उसके ऊपर अमल करते हैं। अगर मैं आप लोगों को जितने अच्छे तरीकेकार बताऊं, जितना मर्जी ये वैलिड तरीका बताऊं, लेकिन जब तक आप लोग वीडियो को सुनने की हद तक रखेंगे, आप लोग उसके ऊपर अमल नहीं करेंगे, जो तरीकाकार बताया जाता है आप उसको फॉलो नहीं करेंगे, तब तक आप लोगों को अर्निंग नहीं होगी। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ अपने एक सब्सक्राइबर की स्टोरी शेयर करने लगा हूं। जो बंदा डेली $10 तक अर्न कर रहा है, किस तरीके से अर्न कर रहा है, कैसे अर्निंग हो रही है, तमाम तर तफसीलात आपको बताता हूं। अगर मैं आप लोगों के साथ अपना कोई तरीका शेयर करता जिससे मैं अर्निंग कर रहा हूं, या अगर मैं आपको कोई अपना पेमेंट प्रूफ दिखाता, तो आप कह सकते थे कि सर आपका तजर्बा है, आप इतने अरसे से इस फील्ड में हैं, तो आप तो काम कर सकते हैं, हम ये नहीं कर सकते। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर जो स्टोरी आपको बताने वाला हूं ये मेरे सब्सक्राइबर की है। जब आपको पूरी स्टोरी बताऊंगा तो आपको पता चलेगा और वो बंदा $10 तक डेली अर्न कर रहा है। क्या सीक्रेट है उसमें, कौन सा ऐसा काम कर रहा है? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि मैं अपनी वीडियोस के अंदर बार बार आपको बता चुका हूं ब्लॉगर के रिलेटेड। गूगल की प्रोडक्ट है, आप लोग ब्लॉगर के ऊपर अकाउंट बनाएं, फ्री अकाउंट बनता है, कैसे अकाउंट बनाना है इसके ऊपर मेरी तमाम वीडियोस मौजूद हैं। अलिफ से लेकर ये तक मैंने बताया हुआ है, यानी ब्लॉगर अकाउंट बनाना, उसके लिए जीमेल बनाना, ब्लॉगर के ऊपर अकाउंट बनाना, उसकी सेटिंग करना, उसके ऊपर पोस्टिंग करना, गूगल से अप्रूवल लेना, सारा प्रोसीजर A to Z मैंने उसके अंदर कवर किया हुआ है। इसी वीडियो के अंदर अभी मैं आप लोगों के साथ 3 साइट्स शेयर कर सकता हूं जो गूगल एडसेंस से अभी रिसेंटली अप्रूव हुई है, सिर्फ मेरे कोर्स को देखकर। डेली बेसिस पर अच्छा नहीं लगता कि सिर्फ आपके साथ अप्रूवल की वीडियो बना के पेश की जाए। सिर्फ आप लोगों को एक दफा दिखा दूंगा मोटिवेशन के लिए, आप लोग देख लेना अप्रूवल हो रही है, तो उसको फॉलो करके आप लोगों ने एक ब्लॉग बनाना है। ब्लॉग बनाने के बाद जब आपको अप्रूवल मिल जाएगी, उसके बाद आप लोगों की डेली $10 अर्निंग शुरू है। अब आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कहेंगे कि सर हमारे पास ब्लॉग ऑलरेडी बना हुआ है, अप्रूवल भी है, लेकिन हमें अर्निंग नहीं हो रही। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी, कंप्लीट वीडियो बनाई थी, जिसके अंदर मैंने आप लोगों को पूरा प्रोसीजर बताया था कि अगर आपके ब्लॉग के ऊपर, वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक नहीं आ रही है तो आप लोग व्हाट्सएप और फेसबुक का इस्तेमाल करें, फेसबुक ग्रुप्स का। और आज की इस वीडियो के अंदर जो अभी कंप्यूटर के ऊपर चलकर मैं आप लोगों को सारी चीजें लाइव दिखाऊंगा, तो जो बंदा अर्निंग कर रहा है, जो मेरा सब्सक्राइबर अर्निंग कर रहा है, उसकी वेबसाइट अभी रिसेंटली अप्रूव हुई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि उसी वेबसाइट को जो अप्रूव हुई है, जिसके ऊपर वो काम कर रहा है, उसके ऊपर मैंने ऑनलाइन अप्लाई किया है। आप लोगों को वीडियो भी बना के मैंने दिखाई थी कि ये देखें, ये वेबसाइट है, इसके ऊपर मैं अप्लाई कर रहा हूं, इस तरीके से अप्लाई होता है। और उसी के ऊपर जब अप्रूवल हो के आई वो भी मैंने आप लोगों को दिखाई है कि ये देखें, ये वेबसाइट अप्रूव होके आ गई है। वेबसाइट मेरी नहीं थी, वेबसाइट मेरी उसी सब्सक्राइबर की थी। अभी वो उसके ऊपर काम कर रहा है, उसको डेली $10 तक अर्निंग हो रही है। किस तरीके से काम कर रहा है पहले भी आपको बता चुका हूं
کہ نیوز سائٹس کے اوپر ٹریفک نہیں آتی, آپ لوگوں نے سوشل میڈیا کا استعمال کرنا ہے. میری بڑی تفصیل کے ساتھ بات ہوئی ہے اس کے ساتھ. اس نے مجھے یہی بات بتائی ہے کہ سر جو آپ نے ویڈیو بنائی تھی کہ آپ لوگوں کی سائٹ کے اوپر ٹریفک نہیں آتی, آپ لوگ سوشل میڈیا کا استعمال کریں. میں فیس بک گروپس کا استعمال کر رہا ہوں. جتنی بھی میں گورنمنٹ جاب اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کرتا ہوں ان سب کو میں ٹرانسلیٹ کر کے چھوٹا سا ڈسکرپشن بنا کے ان کا اس کو فیس بک گروپس کے اندر ڈال رہا ہوں جو بڑے بڑے گروپس ہیں. ابھی چلتے ہیں کمپیوٹر سکرین کے اوپر, میں آپ کو ویب سائٹ بھی دکھا دیتا ہوں اور ڈیلی $10 کا آپ لوگوں کو لائیو پیمنٹ پروف بھی دکھا دیتا ہوں. اور دوسری بات یہ کہ آپ کے ساتھ 3 سائٹس بھی شیئر کر دیتا ہوں کہ جن لوگوں نے میرے کورس کو فالو کیے ریسنٹلی انہیں اپروول ملی ہے, تو وہ بھی آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے دکھا دیتا ہوں. اگر آپ لوگ آن لائن ارننگ کرنا چاہتے ہیں تو ابھی بھی ٹائم ہے, بلاگر کو پکڑ لیں, اس کے اوپر کام شروع کر دیں. 100% ریئل اور جینین طریقہ کار ہے. آپ لوگ ایڈ کلکنگ, ایڈ واچنگ, یہ جو فیک طریقے ہیں جو بہت پرانے ہو چکے ہیں ان کا پیچھے چھوڑ دیں. آپ لوگ ریئل ویز کی طرف آئیں. اور اس کے علاوہ یہاں پر آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی بندہ گوگل ایڈسنس کا اپرووڈ اکاؤنٹ بائی کرنا چاہتا ہے یا سیل کرنا چاہتا ہے وہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے. سکرین کے اوپر آپ لوگوں کو میرا واٹس اپ نمبر نظر آ رہا ہے. آپ لوگ اگر گوگل ایڈسنس کا اپرووڈ اکاؤنٹ خریدنا یا بیچنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. چلتے ہیں کمپیوٹر سکرین کے اوپر, جو 3 سائٹس اپروو ہوئی ہیں وہ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں, اور جو میرا سبسکرائبر $10 تک ارننگ کر رہا ہے وہ بھی میں آپ لوگوں کو لائیو دکھا دیتا ہوں. میں کمپیوٹر سکرین کے اوپر آ گیا ہوں. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو 3 اپرووڈ ویب سائٹ دکھا دیتا ہوں اور اس کے بعد میں آپ لوگوں کو ارننگ پروف دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں, سب سے پہلی ویب سائٹ یہ ہے جس کا ایڈریس ہے jobadvertisement.com, اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایڈ وغیرہ چل رہے ہیں. تفصیلات نہیں بتاؤں گا, صرف آپ لوگوں کو ویب سائٹ شو کروں گا کہ یہ ویب سائٹ اور اس کے اوپر ایڈ چل رہے ہیں, کیونکہ تفصیلاتی ویڈیو میں بہت زیادہ آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں. جو بھی ویب سائٹ اپروو ہوتی ہے میں تفصیل کے ساتھ ویڈیو بناتا ہوں کہ کتنی پوسٹیں تھیں, کیسے اپروول ہوئی ہے, A to Z ساری چیزیں بتاتا ہوں. دوسری یہ ویب سائٹ ہے جو میری ویب سائٹ کے نام کو ہی فالو کر کے بنائی گئی ہے, 24jobs.info. یہ دیکھیں یہاں پر بھی گوگل کے ایڈ آپ کو نظر آ رہے ہیں. 2 ویب سائٹس ہو گئی ہیں. اور تیسری ویب سائٹ یہاں پہ میں آپ لوگوں کو سکرین شاٹ دکھا دیتا ہوں, کیونکہ اس بھائی نے اپنی ویب سائٹ کا لنک نہیں شیئر کیا, صرف سکرین شاٹ مجھے بھجوائی ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 3 ویب سائٹ ابھی ریسنٹلی اپرووڈ ہوئی ہیں. اس کے بعد جو ارننگ پروف میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو ویب سائٹ دکھا دیتا ہوں کہ کون سی ویب سائٹ ہے جس کے آنر کو ڈیلی $10 ارننگ ہو رہی ہے, اور وہ میرا فالوور ہے, اس نے میرے کورس کو فالو کر کے ویب سائٹ بنائی ہے. یہ ویب سائٹ ہے, یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں pk25jobs.online. اس ویب سائٹ کے اوپر میں نے اپلائی کرنے کی مکمل ویڈیو بھی بنائی تھی, آپ کو بتایا ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویب سائٹ کے اوپر ایڈ چل رہے ہیں اور گوگل ایڈسنس سے اپروو ویب سائٹ ہے. اب اسی ویب سائٹ کی میں آپ کو ارننگ چیک کروا دیتا ہوں کہ اس ویب سائٹ سے ڈیلی $10 تک ارننگ ہو رہی ہے. یہاں پہ میں واٹس ایپ کے اوپر کلک کرتا ہوں اور یہاں پہ میں آپ لوگوں کو چیک کروا دیتا ہوں سکرین شاٹ. یہ دیکھیں, یہ سکرین شاٹ اس بھائی نے مجھے بھجوایا ہے. جتنی بھی یہ ساری چیٹ ہسٹری ہے وہ تو میں نے ہڈن کر دی ہے, لیکن یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گزرے کل کے اندر آپ دیکھیں تو $10 ارننگ ہوئی ہے. ہو سکتا ہے یہ جس وقت مجھے سکرین شاٹ بھجوایا گیا اس وقت کی ارننگ ہے, اس سے بعد میں بھی اس کے اوپر ارننگ ہوئی ہو, لیکن یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ $10 لائیو پیمنٹ پروف آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بندہ ارن کر رہا ہے. آپ بھی کر سکتے ہیں, آپ بھی ارننگ کر سکتے ہیں. اگر یہ بھائی ارننگ کر رہے ہیں تو آپ بھی کر سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے آپ کو میرا کورس فالو کرنا پڑے گا. اور اس کے بعد جب آپ کی ویب سائٹ اپروو ہو جائے گی تو اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنی ویب سائٹ کی پوسٹوں کو سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر شیئر کر کے ارننگ کرنی ہوگی. یہاں پر اگر آپ یہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں نے میرے چینل کو وزٹ کرنا ہے. یہاں پر آپ لوگوں نے پلے لسٹ کے اوپر کلک کرنا ہے اور یہاں پر آپ لوگوں کو سکرول ڈاؤن کر کے تھوڑا سا نیچے آئیں تو 2 پلے لسٹ مل جائیں گی, بلاگنگ کورس ان اردو اور دوسرا کاپی پیسٹ ورک ود ایڈسنس. ان 2 پلے لسٹوں کو ضرور واچ کرنا ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کے پاس اپرووڈ ویب سائٹ ہے اس کے اوپر ارننگ نہیں ہو رہی ہے تو پھر آپ لوگوں نے یہ پلے لسٹ واچ کرنی ہے, انکریز بلاگر ارننگ. اس کے اندر جو آپ کو میتھڈ بتایا گیا ہے اس کے اوپر آپ لوگوں نے عمل کرنا ہے. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کی یہ چھوٹی سی مگر موٹیویشنل ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں. دیجئے وسیم عباس کو اجازت.
نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.